أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين نحمده ونصلي على رسوله الكريم أما بعد رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي قال الله تبارك وتعالى في القرآن المجيد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم إن الصلاة كانت على المؤمنين كتابا موقوتا قال النبي صلى الله عليه وسلم الصلاة عماد الدين صدق الله العظيم محترم بزرگو دوستو امید کرتا ہوں کہ آپ سب خیرت اور عافیت سے ہوں گے۔ میرا آج کا ٹاپک ہے نماز کے بارے میں۔ نماز کیا ہے یہ ہم لوگ جانتے ہیں، نماز کتنی بڑی عبادت ہے، نماز کیسی عبادت ہے، اس کی کیا فضیلت ہے، یہ سب ہمیں جانتے ہیں۔ ویسے ہی اس کے چھوڑنے پر کیا عذاب ہے، کیا گناہ ملتے ہیں اللہ تبارک و تعالیٰ کی طرف سے، یہ بھی ہمیں جانتے ہیں۔ اللہ تبارک و تعالیٰ قرآن میں اشارہ فرماتے ہیں ان الصلاۃ کانت علی المؤمنین کتابا موقوتا، بے شک نماز ہر مسلمان پر فرض ہے اپنے مقررہ وقت پر۔ نماز کو اپنے وقت پر، نماز کے وقت پر نماز کو ادا کرنا ہر مسلمان پر فرض ہے۔ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا الصلاۃ عماد الدین، نماز دین کا ستون ہے۔ ایسا سمجھو کہ ایک چھت کو بنانے کے لیے ایک پلر کی ضرورت ہے، اگر پلر ہی نہ ہو تو چھت کیسے بن سکتی ہے۔ ایسے ہی اگر دین میں نماز نہیں ہے تو ہمیں ایماندار ہونے کا کوئی مطلب نہیں۔ ایسا نہیں کہ نماز ہی پورا دین ہے، ایسا ہی نہیں کہ نماز کے بغیر دین ہے۔ تو نماز دین کے لیے ایسا ہے جیسا انسان کو اس کے جسم کے لیے اس کا سر۔ جس طرح انسان کا سر رہتا ہے تو انسان زندہ رہتا ہے، انسان باقی رہتا ہے، وہ ایک انسان کہلاتا ہے۔ ایسے ہی انسان ایسے ہی دین کے لیے، ایمان کے لیے نماز کا ہونا ضروری ہے۔ محترم بزرگ دوستو، نماز ہی ایک ایسی خاص عبادت ہے جس کے ذریعے سے بندہ اللہ کے اتنا قریب ہو جاتا ہے، اللہ کے لیے اپنا پیشانی اتنا نیچے لے جاتا ہے کہ اس سے آگے بھی نہیں لے جا سکتا، اتنا نیچے لے جاتا ہے۔ اور ہماری ہر ایک آیت پر نماز میں ہمیں سورۃ الفاتحہ پڑھتے ہیں، قرآن پڑھتے ہیں تو ہماری ہر ایک آیت پر اللہ کا جواب ملتا ہے، اللہ ہم سے کلام کرتے ہیں حقیقت میں ہے۔ تو نماز چھوڑنے پر بہت بڑا گناہ ہے۔ نماز پڑھنے سے اللہ تبارک و تعالی بہت سارا سکون دیتے ہیں۔ فجر کی نماز پڑھنے سے اللہ تبارک و تعالی اس دن کی روزی میں برکت دیتے ہیں۔ تو ہر وقت کی نماز کے لیے اللہ تبارک و تعالی ایک ایک انعام، ایک ایک ثواب اللہ تبارک و تعالی ہمیں دیتے ہیں۔ اگر بندہ فجر کی نماز پڑھتا ہے تو فجر سے لے کر ظہر تک اس کے جو صغیرہ گناہ ہوتے ہیں وہ آٹومیٹک خود بخود اللہ معاف کر دیتے ہیں۔ جب نماز نازل ہوئی، جب نماز کا حکم ہوا، نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے معراج پر گئے، اللہ تبارک و تعالی ہر چیز کا حکم وحی کے ذریعے سے بھیجا، روزے کا، زکوٰۃ کا، حج کا، سب
ہر چیز کا حکم اللہ تبارک و تعالیٰ جبرائیل علیہ السلام کے ذریعے دنیا میں بھیجے، لیکن نماز ایک ایسی عبادت ہے، نماز ایک ایسی واحد عبادت ہے جس کو دینے کے لیے، جس کو عطا کرنے کے لیے اللہ تبارک و تعالیٰ دو جہاں کے آقا رحمت للعالمین حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کو ساتوں آسمان پر بلائے، ساتوں آسمان پر بلا کر اللہ تبارک و تعالیٰ نماز جیسا عظیم تحفہ عطا فرمائے، 50 وقت کی نماز اللہ تبارک و تعالیٰ ہم پر فرض فرمائے، لیکن نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کم کرتے 5 وقت کی نماز میں آ کر کھڑ گئے، تو اللہ تبارک و تعالیٰ کا اعلان ہوتا ہے، محمد اگر تمہارے امتی کا ایک بندہ بھی اس 5 نماز کو پڑھ لے گا تو میں اس کو 50 وقت کی نماز کا ثواب دوں گا۔ ذرا سوچو، 1 وقت کی نماز پڑھنے پر 10 وقت کی نماز پڑھنے کا اللہ تبارک و تعالیٰ ہمیں ثواب عطا کرتے ہیں، تو اللہ تبارک و تعالیٰ نماز کے ذریعے اپنے بندوں کو قریب کرتے ہیں۔ اللہ تبارک و تعالیٰ قرآن میں اور جگہ ارشاد فرماتے ہیں، ان الصلاۃ تنہا عن الفحشاء والمنکر، بے شک نماز بے حیائی اور بری باتوں سے روکتی ہے۔ آج ہمارے اندر جتنی برائیاں ہیں، جتنے گناہوں کی عادت ہیں، یہ سب کے سب نماز کی دوری کی وجہ سے ہے، نماز کی دوری کی وجہ سے ہے۔ یا یوں سمجھو کہ ہم نماز پڑھتے ہیں پھر بھی ہم گناہ کرتے ہیں، تو اس کا مطلب یہ نہیں کہ اللہ تبارک و تعالیٰ کی بات جھوٹی ہے۔ زمین پھٹ سکتی ہے، آسمان ٹوٹ سکتا ہے، ستارے ٹوٹ پھوٹ کر گر سکتے ہیں، لیکن اللہ تبارک و تعالیٰ کی بات کبھی جھوٹ نہیں ہو سکتی۔ تو اس کا مطلب یہ ہے کہ ہماری نماز برابر نہیں ہے۔ تو جب نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم معراج سے نماز کا تحفہ لایا تو تمام صحابہ اکرام رضی اللہ عنہ اجمعین خوشیاں منانے لگے۔ کفار مکہ، مشرکین مکہ یہ دیکھ کر پوچھنے لگے کہ کیا آج تمہاری کوئی عید ہے کیا؟ تو صحابہ بولے، نہیں، ہم کو اللہ سے ڈائریکٹ اللہ سے لینے کا ذریعہ مل گیا ہے، ڈائریکٹ اللہ سے بات کرنے کا ذریعہ مل گیا ہے۔ صحابہ کو اگر کچھ پریشانی ہوتی، کچھ تکلیف آتی، تو 2 رکعت نماز کے ذریعے سے ان کی تکلیف دور کرتے تھے۔ تو ہم بھی ہیں، آج ہماری زندگی میں پریشانی ہی پریشانی، نماز پڑھنے پر بھی پریشانی، نماز نہیں پڑھنے پر بھی اور بھی پریشانی۔ وجہ کیا ہے؟ نماز پڑھتے ہیں تو ہماری نماز برابر نہیں ہے، یعنی تو ہمیں نماز کو چھوڑ دیے ہیں۔ مؤذن 5 وقت پکارتے ہیں، آؤ کامیابی کی طرف، آؤ نماز کی طرف۔ صبح میں اذان دیتے ہیں، الصلاۃ خیر من النوم، نماز نیند سے بہتر ہے، تو ہم زبان سے نہیں بولتے ہیں کہ نیند نماز سے بہتر ہے، بلکہ ہمیں کر کے دکھاتے ہیں، ہمیں سو جاتے ہیں، سو کر کے دکھاتے ہیں نماز بہتر نہیں ہے، نیند بہتر ہے۔ تو نماز زندگی کے لیے، ایمان کے لیے، دین کے لیے بہت ضروری ہے۔ قیامت کے دن اللہ تبارک و تعالیٰ پوچھیں گے تو ہمیں کیا جواب دیں گے؟ اللہ کے پاس، اللہ کے سامنے ہمیں کیا جواب دیں گے، کیا چہرہ دکھائیں گے ہم نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو؟ تو نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے نماز کو کسی بھی حالت میں پڑھنے کا حکم دیا ہے۔ ایک مطلب، نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کو چلنے نہیں ہوتا تھا، طبیعت ناساز تھی، تو 2 صحابی کو بلا کر ان کے کاندھوں میں ہاتھ ڈال کر نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم مسجد کی طرف جاتے ہیں اور وہاں جا کر نماز ادا کرتے ہیں۔ تو نماز کسی بھی حالت میں معاف نہیں، سفر میں ہو یا حضر میں، بیماری میں ہو یا صحت میں، کسی بھی حالت میں اللہ تبارک و تعالیٰ نماز کو پڑھنے کا حکم دیے ہیں۔ نماز پڑھنا، 5 وقت کی نماز پڑھنا ہر مسلمان پر، چاہے وہ مرد ہو یا عورت، ہر مسلمان پر فرض ہے۔ نماز کو کسی بھی حالت میں نہیں چھوڑنا ہے۔ نماز کو چھوڑنے پر بہت بڑا وبال ہے، گھر میں برکت نہیں رہے گی، گھر میں تنگیاں آئیں گی۔ تو اس کا پریشانی، یہ تمام پریشانی کس وجہ سے ہے ہم کو سمجھ میں نہیں آتی۔ آخر کار اس کا مسئلہ، اس کا حل اللہ تبارک و تعالیٰ نماز میں رکھے ہیں۔ نماز کو سکون سے، اطمینان سے، خوشو سے، خضوع سے صرف اللہ کے لیے، اخلاص کے ساتھ، تقوی کے ساتھ اگر ہم نماز پڑھیں گے تو اللہ تبارک و تعالیٰ ہماری نماز کو قبول کریں گے۔ اگر ہمیں ریاکاری کے لیے، دکھلاوے کے لیے نماز پڑھیں گے تو اللہ تبارک و تعالیٰ میلے کپڑے کی طرح ہماری صورت میں پھینک دیں گے۔ تو دعا کرو کہ اللہ تبارک و تعالیٰ مجھے اور آپ کو 5 گانا نماز، 5 وقت کی نماز تا حیات
پڑھتے رہنے توفیق عطا فرمائے، ہمیں موت بھی اللہ تبارک و تعالی نماز کی حالت میں عطا فرمائے، آمین. وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین. نحمده ونصلي على رسوله الكريم، اما بعد، فاعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. ربنا هب لنا من ازواجنا وذرياتنا قرة اعين واجعلنا للمتقين اماما، صدق الله العظيم. اے ہمارے پروردگار، ہمارے اہل و عیال اور بال بچوں سے ہماری آنکھوں کو ٹھنڈک نصیب فرما، اور ہمیں تقوی والوں کا پیشوا اور رہبر بنا. یہ میں جو آپ لوگوں کے سامنے ابھی جو کلام جو آیت پڑھا تھا، وہ ہر وقت اللہ والوں کا بتایا ہوا ایک یہ دعا ہے، یہ نیک ماں باپ کی دعا ہے. تقوی پیدا کرنے کے سارے طریقے قرآن نے بتا دیے، اور اس کے ساتھ اللہ کی خاص بندوں کی یہ دعا بھی نقل کر دی. وہ کیسے خوش نصیب بندے ہیں کہ اللہ تعالیٰ کے ان کی دعا پسند آ گئی، اور قرآن کریم میں ان کی بہت تعریف کر کے ان کی دعا بھی نقل کی. اس دعا میں اللہ کی خاص بندے اللہ تعالیٰ سے دو باتوں کا سوال کرتے ہیں. یہ ہے کہ اہل و عیال بیوی بچوں سے آنکھوں کی ٹھنڈک اور دل کا سکون نصیب کرنا، اور دوسری بات یہ ہے کہ اور ان کی آل و اولاد کو خوف خدا اور تقوی کی اتنی زیادہ دولت مل جائے کہ وہ دوسروں کو بھی تقوی سکھانے اور تربیت کرنے والے رہبر اور پیشوا بن جائیں. اس سے کیا معلوم ہوتا ہے؟ یہ دعا ربنا ہب لنا من ازواجنا وذریاتنا قرۃ اعین واجعلنا للمتقین اماما، یہ ہے پہلا دعا. کیا ہے یہ؟ اپنے ماں باپ، اپنے بیوی بچوں سے اور اپنے ماں باپ سے آنکھوں کی ٹھنڈک، یعنی کہ ان کی آنکھوں کی ٹھنڈک کے واسطے ہم یہ دعا کرتے، اور ہمارے آل اولاد کو خوف خدا، ان کی بچوں کے اندر تقوی پرہیزگاری پیدا ہونے کے واسطے یہ خاص کر دعا کرتے. دیکھا آپ نے اللہ والوں کی دعائیں کیسی ہوتی ہیں. آج ہم اولاد کو خوب تعلیم دلا کر ترقی کا راستہ دکھانا چاہتے ہیں، مگر یہ سوچتے نہیں کہ صرف تعلیم اور دولت کی ترقی اولاد کو ہماری آنکھوں کی ٹھنڈک نہیں بنا سکتی، بلکہ ان کی صحیح دینی تربیت اور نیک اخلاق ہی ہماری آنکھ کی ٹھنڈک کا ذریعہ ہے. صرف ہمیں بچوں کو دینی تعلیم پڑھا دینا یہ آنکھوں کی ٹھنڈک نہیں ہے، بلکہ ان کو دین کی تعلیم بھی دینا، اور ان کو اچھی تربیت دینا، اور ان کے اخلاق کے اوپر بھی ہمیں ان کے اوپر نظر رکھنا. کتنے والدین اولاد کو اعلیٰ تعلیم دینے کے باوجود خون کے آنسو روتے ہیں کہ اولاد ہمارے ساتھ بہت برا سلوک کرتی ہے، ہمارا خیال نہیں کرتی، اور خود گھر میں رہ کر رکھنا بھی ان کو پسند نہیں ہے. یہ کیسا، یہ چند والدین ایسے ہیں کہ اپنے بچوں کا اعلیٰ سے اعلیٰ تعلیم بھی ان کو دلانے کے باوجود بھی وہ اولاد سے خوش نہیں رہتے. وہ بچوں کا اپنے اولاد کا گھر میں رکھنا بھی پسند نہیں کرتے، کیونکہ اولاد ماں باپ کے اوپر ظلم زیادتی کرتے، یا ماں باپ کو تکلیف دیتے، یا ماں باپ کو برا بھلا کہتے، تو اس سے ماں باپ کو تکلیف ہوتی، جس سے ماں باپ بھی اپنے اولاد کو گھر میں رکھنا بھی پسند نہیں کرتا. اتنی مشکل گھڑی میں آ کے پہنچ جاتے ہیں. استغفر اللہ، آخر یہ خود کیوں بنی؟ اس لیے کہ ہم نے اولاد کو اسلام کے احکام نہیں بتائے، ان کو علماء، صالحاء اور بزرگوں کے پاس رہ کر پرہیزگار بنانا نہیں سکھایا، ان کے اندر خدا کا خوف نہیں، آخرت کی فکر نہیں، اللہ اور بندوں کے حقوق کا علم نہیں، پھر وہ والدین کی آنکھوں کی ٹھنڈک کیسے بنے؟ ان باتوں کو والدین نے نہیں سوچا، کہ بلکہ اس سے بڑا ظلم یہ ہے کہ والدین نے پڑھائی کے زمانے میں اولاد کو دین سے روکا، اس کی داڑھی کا مذاق اڑایا، اس کی مولوی مولا موزن پکار کر تانے دیے، ذرا وہ دین کے قریب ہوا تو ادھر گھر والوں نے اس کو روک دیا. اب یہ کام ضروری نہیں، پہلے تعلیم میں لگو. چند ایسے والدین ہیں کہ بچے کو اعلیٰ سے اعلیٰ تعلیم دیتے ہیں، اور بچہ جب دین کی طرف بڑھنے لگتا ہے تو وہ بچہ داڑھی بڑھاتا ہے، یا
कोई ऐसा तरीका इख्तियार करता, दीन के मुताबिक ऐसा तरीका इख्तियार करता जिससे वो घर वाले चाकों उसे ताना देते, ये आको ये उम्र में इतनी दाढ़ी रखना जरूरी क्या, अभी अभी उम्र है, अभी बड़े हो बाद दाढ़ी रखे जा, अभी तुम नौमर है, पहले ये पढ़ो, अब ये जमात में जाना, ऐसा कोई भी दिन का काम वो बच्चा करने लगा तो घर वाले तो हमें पहले हमें घर के अफराद चाको उनको ताना देते, उनको आको ये नहीं करना वो नहीं करना, पहले अभी उम्र है, बड़ी उम्र है, अभी तुम ना आको दाढ़ी रख सकते हैं, बा जमात को जा सकते हैं, नमाज पढ़ सकते हैं, ये पहले आको ये पहले तुम्हें आको पढ़ाई में आको ध्यान दियो, और ऐसा आको हमें क्या करते हैं बच्चों को आको ऐसा उनके जहन को आको हमें ये करते हैं, ला हौला वला कुव्वता इल्ला बिल्ला, ये कितना बड़ा जुल्म है, दीन से दूर रहकर औलाद को क्या खाक अखलाक सिखाएंगे, इनके अखलाक उनकी तरक्की तो दीन में है, नमाज में है, एहसन हसन खल्क में है, इसी वास्ते अल्लाह के खास बंदों ने दुआ की कि या अल्लाह हमारे अहल आयाल को हमारी आंखों की ठंडक बना दे, यानी उनको हमारी तरह नमाज रोज़ा जिक्र और तिलावत पाबंद बना दे, हर हराम और नाजायज काम से उनको बचा। इसका दुआ का मतलब यही है कि जैसे हमें आपको अल्लाह के रास्ते में ही वैसे ही हमारे आल औलाद को, हमारे बीवी बच्चों को, हमारे माँ बाप को भी ऐसा ही हमारे सगा बना, हमारे से अच्छा बना, क्योंकि ये चाको इस दुआ का मतलब है, और उनकी इसी हालत में हमारी आंखों की ठंडक है, और इसी तरह इनमें भी तकवा परहेजगारी जैसे सिफतें पैदा होंगी, फिर तकवे की बरकत से उनकी दुनिया में भी कामयाब होगी और आखिरत भी बेहतर से बेहतर होगी, और हम तमाम को देखकर दूसरे मुसलमान भी सही रास्ते पर चलेंगे, गोया हम उनके लिए नमूना बनेंगे। अल्लाह ताला तौफीक अता फरमाए, आमीन। वाखिर दुआवाना अलहम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन।